छप्पर का घर, उस छप्पर के घर में एक औरत, बूढ़ी औरत, जिसके चेहरे पर झुर्रियां, चेहरे पर झुर्री, मगर हर झुर्री के पीछे जन्नत का नक्शा। रोती है, उसके 2 छोटे छोटे बच्चे हैं। मैं ये कहना चाहता हूं, औरतों पर एहसान किया हुजूर ने, तो उस वक्त की औरतों ने मुस्तफा जाने रहमत की इज्जत का डिफेंस कैसे किया। और आज हमारी माएं बहनें क्या कर रही हैं, सब कुछ भूल गई, मुस्तफा को भूली, मुस्तफा के किरदार को भूली, मुस्तफा के अखलाक को भूली और मुस्तफा के एहसान को भूली। हजरात, औरत का हक ये था कि वो औरत रोती है उसी छप्पर के अंदर। ये अल्लाह, आज क्या होगा मेरे मौला, प्यारे मुस्तफ़ा जाने रहमत के साथ क्या होगा। अल्लाह अल्लाह मेरे नबी की मदद फरमा, अल्लाह मेरे हुजूर की मदद फरमा। या इलाहुल आलमीन, आज मुस्तफ़ा जाने रहमत पे अबू जहल और उसके लोग क़यामत बन के टूटने, क़यामत बन के गिर न जाएं। ए अल्लाह मेरे नबी की मदद फरमा। मुस्तफ़ा ज़िंदा है तो इस्लाम ज़िंदा है, मुस्तफ़ा ज़िंदा है तो ईमान ज़िंदा है, मुस्तफ़ा सलामत है तो ये जहान सलामत है। तड़पती चली जाती है। और ये भी एक बार उसने ये भी कहा है, ए अल्लाह मेरे जो बेटे थे जवान, वो मैंने भेज दिए मैदान जंग में। ए अल्लाह, अगर तूने आज मुझे हज़ारों बेटे दिए होते तो हर बेटे को मैं मुस्तफ़ा पे कुर्बान कर देती। इसी असना में 2 छोटे छोटे बच्चे उसके बाहर कहीं खेलते थे, अंदर आए। एक का नाम मुआज़ था, एक का नाम मुअव्वज़ था। अंदर आए, एक 11 साल का है, एक 12 साल का है। दोनों बच्चे अंदर आए, माँ को रोते हुए देखा, अपने नन्हे मुन्ने हाथों से उन्होंने आंसू अपनी माँ के पोंछे और माँ से बोले, माँ तुम रो क्यों रही हो। कहा, बेटे पता नहीं क्या होगा आज नबी के साथ, पता नहीं क्या होगा। ये 300 है बेटे और वो 1000 है। अबू जहल कसमें खाता फिरता है, आज मैं मोहम्मद और मोहम्मद के मिशन को बदर की वादी में दफन करके रख दूंगा। ओ मेरे बेटे, आज अल्लाह जाने क्या होगा। नबी सलामत है बेटा, तो ये जहान सलामत, ईमान सलामत। हज़रात मोहतरम, तो कहते हैं ना करो। बहुत मुख्तसर में बात लंबी थी, बात बहुत मुख्तसर में 4 जुमलों में बात को खत्म करना चाहता। अम्मी तुम फिक्र ना करो, हमें इजाजत दो। अगर वो कसमें खाता फिरता है कि आज मैं मोहम्मद और मोहम्मद के मिशन को दफन कर रख दूंगा, तो माँ हम तेरे सामने अल्लाह की कसम खाते हैं, माँ अल्लाह की कसम, माँ या तो हम उस मरदूद को तबाह कर देंगे या मैदाने बदर में हम दोनों भाई अपनी जानें दे देंगे। कहा, बेटे अगर ऐसा हो गया, माँ का करना देखें आप, मुस्तफ़ा के एहसान को पहचानना देखें आप। कहती है, बेटे अगर ऐसा हो गया तो कल मैदाने महशर में तुम्हारी माँ का चेहरा गुलाब सा खिलेगा। कहा, अम्मी सर पे हाथ रख दो, इजाज़त दे दो। अंदर गई 2 छोटी छोटी तलवारें, कभी बाप ने खिलौनों के तौर पे बनवाई थी, दोनों को ला के दे दी। कहा, बेटे तुम्हें इजाज़त है। हज़रात मोहतरम, बच्चे मुड़ मुड़ के अपनी माँ को देखते रहे। जब तक वो देखते रहे, आखिरकार एक ऐसा मोड़ आ गया कि हमेशा हमेशा के लिए माँ की नज़रों से वो दूर हो गए। जब वो मुड़े तो जनाब एक नज़र दोनों ने फिर आखिरी बार अपनी माँ का चेहरा देखा। तो माँ ने ये सोच के कहीं देर ना हो जाए, फौरन हाथ उठा के अपने बच्चों से कहा, अस्तौदिउकुमुल्लाह, ओ मेरे लालो देर ना लगाओ, मैंने तुम दोनों को अल्लाह के हवाले कर दिया। हज़रात, बड़ी तेजी के साथ दोनों शहजादे मैदान बदर में पहुंच गए। छोटा वाला बोला बड़े से, भाई जान पता नहीं जिंदगी रही न रही, मगर सब जिंदगी रही न रही, मौका है, आखिरी मौका हमारे पास, एक बार हुजूर का दीदार ज़रूर करेंगे। तो जनाब बड़ा वाला बोला, हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं, हुजूर का दीदार नहीं करना, इसलिए कि अगर हुजूर ने हमें देख लिया मैदान में तो हमें फ़ौरन बाहर निकाल दिया जाएगा। बच्चों का मैदान में कोई काम नहीं है, इसलिए हम हुजूर का दीदार नहीं करेंगे। छोटा बोला, भाईजान हम सामने से नहीं देखेंगे, छप्पर की झाइयों
میں سے جھانک جھانک کے حضور کا دیدار کر لیں گے. پھر ملا نہ ملا وہ دیدار. آخر کار رضامندی ہو گئی. دونوں نے چھپر کی جھائیوں سے جھانک کے پہلے حضور کا دیدار کر لیا, مصطفیٰ کا پاکیزہ چہرہ دیکھ لیا اور اللہ کا شکر ادا کیا. ادھر تلواریں تلواروں سے ٹکرا گئیں, تیر ہواؤں میں سنسنانے لگے. ادھر جناب والا خاک و خون میں لوگ غلطہ ہونے لگے. ادھر لاشیں گرنے لگیں. بڑا جناب والا سنگین اور سیریس ماحول ہو گیا. جنگ شروع ہو گئی. ایسے ماحول میں ان کی نظر چچا پہ پڑی. انہیں پتہ نہیں تھا ابو جہل کدھر ہے حضرات. یہ نہیں جانتے تھے یہ مدینے کے رہنے والے, وہ مکے کا رہنے والا. نہیں جانتے تھے ابو جہل کون ہے اور کیسا ہے. اچانک لڑنے والے چچا پہ نظر پڑ گئی. یہ نبی کی طرف سے لڑ رہے تھے. عبد الرحمن ابن عوف ان کا نام تھا. دونوں ان کے قریب آئے اور جناب والا قریب آ کر دونوں نے ٹانگیں پکڑ لی حضرت عبد الرحمن ابن عوف کی. عبد الرحمن ابن عوف کو بڑا غصہ آیا اور غصے میں ارشاد خل سبیلی, راستہ چھوڑو, یہ ٹانگیں پکڑنے کا ٹائم ہے. ارے تم چاہتے کیا ہو, تمہارا چچا مارا جائے؟ یہ چاہتے ہو کا نہیں چچا, ہم نے ٹانگیں اس لیے نہیں پکڑی کہ آپ مارے جاؤ, بلکہ چچا ہم یہ چاہتے ہیں کہ سیکنڈوں اشاروں ہی اشاروں میں آپ ہمیں ابو جہل کا چہرہ دکھا دیں. ابو جہل کا چہرہ دکھا دیں. کہا کیا کرو گے تم ابو جہل کا؟ تو چھوٹا والا بولا ہے, کہتا ہے سن, قسم کھائی ہے چچا, قسم کھائی ہے, مر جائیں گے یا ماریں گے ناری کو. سنا ہے گالیاں دیتا ہے وہ محبوب باری کو. تو جناب والا حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے کہا معمولی ہے وہ, معمولی ہے وہ. ارے حفاظت کر رہا ہے گرد اس کے فوج کا دستہ, حفاظت کر رہا ہے گرد اس کے فوج کا دستہ. تو بڑا والا بولا یہ دستہ کب تلک روکے گا اسرائیل کا رستہ. چچا صرف چہرہ دکھا دو. حضرات محترم سوچا کہیں دیر نہ ہو جائے. حضرات بڑی تیزی کے ساتھ دونوں کو گود میں اٹھایا. پہلوان تھے, سورما تھے, بہت جناب مردوں کے مرد شہ سوار تھے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف کی بہادری کی مثالیں دی جاتی تھیں. دونوں کو ایک کو اس ہاتھ پہ اٹھایا, ایک کو اس ہاتھ پہ اٹھایا اور اٹھا کے بولے وہ دیکھو جس کے گلے میں وہ ریشمی رومال پڑا ہے وہی ہے ابو جہل, وہ ریشمی چادر والا. وہ دیکھو وہ جو اونٹ کی طرف ادھر سائیڈ میں کھڑا وہ ابو جہل ہے. حضرات محترم دکھا دیا چہرہ, مگر بڑی دور تھا ابو جہل. دونوں کو دیکھ تو لیا, باہر نکل آئے, میدان سے باہر نکل آئے. سوچنے لگے بہت دور ہے, کیسے جائیں گے ان لڑنے والے پہلوانوں کو پھاڑ کے ابو جہل تک پہنچیں گے کیسے؟ تو چھوٹا والا بولا بھائی جان بس ایک ہی راستہ ہے, ایک ہی راستہ اس تک جانے کا. کہا بتاؤ کیا راستہ ہے؟ تو کہنے لگے بھائی جان ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم ان کے کندھوں کو چیر کے ابو جہل تک جا سکیں. ہمارے پاس صرف یہ راستہ ہے کہ ان لڑنے والے پہلوانوں کی ٹانگوں میں سے نکل کے ہم اپنی منزل تک پہنچ سکتے ہیں. حضرات محترم اب ایسے ہی وہ لڑنے والوں کے پہلوانوں کی ٹانگوں میں سے نکلنا شروع ہو گئے. لوگ سمجھتے رہے چھوٹے چھوٹے بچے کھیلتے پھر رہے ہیں, مگر کسی کو کیا پتا تھا کہ اللہ کے قہر کی بجلیاں ہیں جو ابو جہل کو ڈھونڈتی پھر رہی ہیں. حضرات محترم بات طویل ہے مگر میں پوری گفتگو نہ کر کے اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ وہ عورت ہے جس عورت نے جناب والا سب سے زیادہ اگر مائنڈ میں کسی کو رکھا تو مصطفیٰ جان رحمت کو رکھا. یہ عورت ہے جس نے اپنے بیٹوں کو مصطفیٰ کی محبت میں خدا کی قسم بدر کے میدان میں ابو جہل کا سر اتارنے کے لیے بھیج دیا. وہ عورتیں تھیں جن عورتوں کا مصطفیٰ جان رحمت نے خدا کی قسم غمخواری کی تھی. ان عورتوں نے مصطفیٰ کا احسان بھی مانا ہے. آج ہماری ماں اور بہن کا حال بہت ابتر ہو گیا ہے. اسے پتہ نہیں ہے اللہ کیا, اسے پتہ نہیں ہے مسجد کیا ہے, اسے پتہ نہیں ہے قرآن کیا ہے, اسے پتہ نہیں ہے جناب والا سیرت فاطمہ کیا ہے. اس لیے ضرورت ہے کہ اس سماج کی اصلاح کی جائے, مردوں کو یہ سمجھایا جائے کہ تم مصطفیٰ کے غلام ہو, اور عورتوں کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ تم مصطفیٰ جان رحمت کی باندیاں ہو, ان کی کنیزیں ہو. حضرات ٹائم ہوتا تو بات اور ہوتی. اس موضوع پر آخری بات یہ کہہ کے جاتا ہوں میں کہ اصلاح سماج کی بات, ریفارمیشن آف سوسائٹی کی بات بہت ضروری ہے, مگر اس سلسلے میں
انشاءاللہ کسی موقع پہ بات کرتے ہیں. اللہ انہی باتوں کو قبول فرما لے, اور پوری تقریر میں کہیں کوئی سبقت لسانی ہوئی ہو اللہ مجھے معاف فرما دے. میرا اللہ فرماتا قرآن شریف میں, الا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, بلا شبہ تم میں خبردار, بلا شبہ تمہارے اندر اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ مکرم وہ ہے جس کے دل میں اللہ کا ڈر زیادہ ہے. اس لیے لوگوں اپنے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرو, اپنے گھروں کے ماحول کو بھی سمجھو.